ये 532 हिजरी की एक तारीख रात का वाक़या है। इस वक्त नजमुद्दीन अयूब किला तकरीत का हाकिम था। नजमुद्दीन अयूब का तल्लुक़ कर्दू के मुअज़्ज़ज़ तरीन कबीले कर्दिया से था। नजमुद्दीन अयूब आसाइश और इज़्ज़त व वक़ार की ज़िंदगी गुजार रहा था कि अचानक बदबख्ती इसके ख़ानदान पर साया फ़गन हो गई। तकरीत के हाकिम आला मुजाहिदुद्दीन की तरफ से एक हुक्मनामा जारी हुआ जिसमें कहा गया था कि नजमुद्दीन अयूब और इसका छोटा भाई असदुद्दीन शेर को इसी वक्त तकरीत छोड़कर बहुत दूर चले जाएं। जब नजमुद्दीन अयूब इंतहाई शिकस्तगी के आलम में सामान्य सफ़र बांध रहा था, इसी वक्त महल में एक नौमौलूद बच्चे की चीखें सुनाई देने लगी। दुनिया में आने वाला ये बच्चा तकरीत के माज़ूल हाकिम नजमुद्दीन अयूब का फर्जंद था। कुछ देर बाद एक कनीज़ बच्चे को लिए हुए नजमुद्दीन अयूब की खिदमत में हाजिर हुई। पहले इसने इंतहाई पुरजोश लहजे में बेटे की पैदाइश पर मुबारकबाद दी, फिर अदब व एहतराम के साथ अर्ज़ करने लगी, अमीर मोहतरम, छोटे अमीर के कानों में अजान देकर इनका नाम तजवीज़ कर दीजिए। कनीज़ की यह बात सुनकर नजमुद्दीन अयूब गज़बनाक हुआ और चीख कर बोला, मेरे सामने से ले जाओ इस मनहूस को, मैं इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। ये बच्चा फ़ातिह आज़म सलाहुद्दीन अयूबी था, जिसे इसका बाप मनहूस समझता था। नजमुद्दीन अयूब की कनीज़ बच्चे को लिए हुए इसकी माँ के पास पहुँची। कनीज़ का चेहरा बुझा बुझा था। खानम, क्या बात है? नजमुद्दीन अयूब की बीवी ने कनीज़ से पूछा। जब तू बच्चे को लेकर अपने आका के पास जा रही थी तो बहुत ज़्यादा खुश थी, मगर अब तेरे चेहरे से गहरी उदासी झलक रही है। आखिर इसकी क्या वजह है? कनीज़ खानम ने बच्चे को अपनी मालका के पहलू में लिटाया और उदास लहजे में कहने लगी, आका अपने बेटे की पैदाइश से खुश नहीं हैं। नजमुद्दीन अयूब की बीवी के चेहरे पर हैरत व फिक्र के साए लरज़ने लगे। आखिर मेरे बच्चे में क्या खराबी है? वो खूबसूरत है, इसके हाथ पांव सही सलामत हैं। माँ के लहजे से नागवारी का रंग छलक रहा था। कनीज़ खानम सर झुकाए खामोश खड़ी रही। वो अपने आका नजमुद्दीन अयूब के अल्फाज दोहराना नहीं चाहती थी। नजमुद्दीन अयूब की बीवी कुछ देर तक कनीज़ के जवाब का इंतज़ार करती रही, मगर जब वो कई बार सवाल करने पर भी नहीं बोली तो इसने तेज़ लहजे में खानम को हुक्म देते हुए कहा, दोबारा अपने आका के पास जाओ और मेरा पैगाम दे कि मैं इन्हें याद कर रही हूँ। कनीज़ खानम खामोशी के साथ चली गई और इसने नजमुद्दीन अयूब के सामने अपनी मालका के अल्फाज दोहरा दिए। इस वक्त नजमुद्दीन अयूब अपनी कुर्सी पर उदास बैठा था और इसकी नज़रें सामने खुलने वाली खिड़की पर मरकूज थीं। खानम कुछ देर तक खड़ी अपने आका के जवाब का इंतज़ार करती रही, मगर जब नजमुद्दीन अयूब इसकी तरफ मुतवज्जा नहीं हुआ तो वो उल्टे कदमों वापस चली गई। नजमुद्दीन अयूब की बीवी जुबैदा के लिए शौहर का यह तर्ज अमल और कनीज़ की खामोशी नाकाबिले फ़हम थी। कई बार इसके जी में आई कि वो उठकर नजमुद्दीन अयूब के कमरे तक जाए और इससे पूछे कि इस बेरुखी और नाखुशी का क्या सबब है, मगर वो शदीद ज़ईफ़ व नातवाई के बायस अपने इरादे पर अमल करने से कासिर थी। वो बहुत देर तक ज़हनी खलफशार का शिकार रही। हज़ारों अंदेशे और वसवसे इसे घेरे हुए थे। इसने कई बार अपने नामौलूद बच्चे की तरफ देखा, जिसका रंग सुर्खी माइल था और वो आंखें बंद किए दुनिया व माफिया से बेखबर सो रहा था। जुबैदा की आंखों में आंसू आ गए और वह ममता के बेमिसाल जज्बे से बेकरार होकर बच्चे के चेहरे पर झुकी और इसकी पेशानी पर अपने होंठ रख दिए। मेरे बच्चे, तुम इस दुनिया में क्यों आ गए? अभी जुबैदा अपनी बात मुकम्मल करने नहीं पाई थी कि यकायक कमरे में एक बारोब आवाज़ गूंजी, आपको फर्जंद की पैदाइश मुबारक हो। जुबैदा बहुत तेज़ी से उठकर बैठ गई। इसके सामने नजमुद्दीन अयूब का छोटा भाई असदुद्दीन शेर को खड़ा मुस्कुरा रहा था। इसके चेहरे से गहरी मुसरत की झलक नुमायां थी। असद, क्या तुम अपने भाई के पास से आ रहे हो? जुबैदा का लहजा उदास था और आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं खुशी की यह खबर सुनकर सीधा आपके पास आ रहा हूँ। असदुद्दीन शेरको के लहजे में किस कदर हैरत थी। आप रो क्यों रही हैं? ये सवाल अपने बड़े भाई से करो, वो बेटे की पैदाइश से खुश नहीं हैं। जुबैदा ने गमज़दा लहजे में जवाब दिया। असदुद्दीन शेरको की हैरत में मज़ीद इजाफा हो गया। वो चंद लम्हों तक अपनी भाभी के बहते हुए आंसुओं और धुआं धुआं चेहरे को गौर से देखता रहा, फिर तेज़ी के साथ कमरे से निकल गया।
تھوڑی دیر بعد اسدالدین شیرکو اپنے بڑے بھائی نجم الدین ایوب کے سامنے کھڑا تھا۔ برادر محترم، مجھے بتایا گیا ہے کہ آپ اپنے چھوٹے فرزند کی پیدائش سے خوش نہیں ہیں۔ نہ اس کی شکل دیکھی ہے اور نہ کوئی نام رکھا ہے۔ اس ناراضگی کی وجہ اسدالدین شیرکو کے لہجے سے تلخی جھلک رہی تھی، حالانکہ وہ بڑے بھائی کا بہت احترام کرتا تھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ مجھے آج ہی قلعہ داری کے منصب سے معزول کر دیا گیا ہے، نجم الدین ایوب نے اپنے چھوٹے بھائی کو انتہائی سخت لہجے میں مخاطب کرتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی یہ حکم بھی ملا ہے کہ ہم دونوں بھائی ایک ہفتے کے اندر صبح تقریر کی حدود سے نکل کر بہت دور چلے جائیں۔ نجم الدین ایوب کی معزولی اور شہر بدری کا سبب یہ تھا کہ وہ ایک دن تیر اندازی کر رہا تھا کہ بدقسمتی سے ایک عیسائی سامنے آ گیا اور نجم الدین ایوب کا تیر اس کی گردن میں پیوست ہو گیا۔ عیسائی زمین پر گرا اور چند لمحوں میں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ اتفاق سے مرنے والا عیسائی تکریت کے حاکم اعلیٰ مجاہد الدین بہروز کا غلام تھا۔ نجم الدین ایوب نے بہت عاجزانہ لہجے میں اپنی صفائی اور معذرت پیش کی، مگر بہروز نے اس کی کوئی دلیل قبول نہیں کی اور شدید غضب کی حالت میں حکم دیتے ہوئے کہا، برسوں کی خدمت کے صلے میں بس اتنی رعایت دی جا سکتی ہے کہ تم دونوں بھائی ہمیشہ کے لیے اپنی ناپسندیدہ چہرے میری نظروں کے سامنے سے گم کر دو۔ اسدالدین شیرکو نے بڑی اذیت و کرب کے ساتھ حاکم اعلیٰ مجاہد الدین بہروز کا حکم سنا اور پھر اداس لہجے میں کہنے لگا، برادر معظم، یہ سب نشتہ تقدیر ہے، کبھی تخت شاہی اور کبھی تخت مرگ، یہی دنیا کا انتظام ہے۔ جب میرا بڑا بیٹا توران شاہ پیدا ہوا تو میں ایک سپاہی کے عہدے سے ترقی پا کر تقریر کا قلعے دار بن گیا۔ نجم الدین ایوب نے چیختے ہوئے کہا۔ اسے اپنے اعصاب پر ذرا بھی قابو نہیں رہا تھا، اور آج جب یہ منحوس دنیا میں آیا ہے تو میں بصد حسرت و یاس تقریر چھوڑ کر کسی خانہ بدوش کی طرح ایک نامعلوم منزل کی طرف جا رہا ہوں۔ ہم اہل ایمان ہیں، ہمارے مذہب کے مطابق نہ کوئی ساعت منحوس ہوتی ہے اور نہ مبارک، یہ سب اللہ کا نظام ہے اور اپنے نظام کو وہی بہتر سمجھتا ہے۔ اسدالدین شیرکو نے بڑے بھائی کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے انتہائی نرم لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہا، مت سمجھاؤ مجھے کہ منحوس کیا ہوتا ہے اور مبارک کسے کہتے ہیں۔ نجم الدین کی آواز کچھ اور بلند ہو گئی تھی۔ بڑے بھائی کی طرف سے غیظ و غضب کے اس مظاہرے پر اسدالدین شیرکو بھی خاموش نہ رہ سکا۔ گستاخی معاف، عیسائی غلام کا قتل آپ کے ہاتھوں سے ہوا ہے، پھر اس معصوم بچوں کو یہ سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ نجم الدین ایوب اپنی معزولی سے اس قدر بدحواس ہو گیا تھا کہ اس نے چھوٹے بھائی کو بھی بری طرح ڈانٹ دیا۔ مجبوراً اسدالدین شیرکو واپس چلا گیا، پھر وہ اپنی بھاوج کے کمرے میں داخل ہوا، بڑی سرشاری کے عالم میں بھتیجے کو پیار کیا، اس کے کان میں اذان دی اور والہانہ انداز میں کہنے لگا، یہ میرا یوسف ہے۔ بچے کے چہرے پر ایک عجیب سا نور تھا، بڑی کشش تھی، اسی لیے اسدالدین شیرکو نے بھتیجے کو یوسف کا مبارک نام دیا۔ پھر اسی بچے یوسف نے صلاح الدین ایوبی کے نام سے شہرت و دوام حاصل کی۔ یہ ایوبی خاندان پر بڑا گراں وقت تھا۔ کئی سال کی شدید محنت اور جاں فشانی کے بعد نجم الدین قلعہ داری کے منصب تک پہنچا تھا اور پھر چند گھنٹوں میں اس سے سب کچھ چھن گیا۔ نجم الدین ایوب کا اقتدار اس مکان کی طرح تھا جسے زر کثیر خرچ کرنے کے بعد تعمیر کیا گیا ہو اور زلزلے کے ایک جھٹکے نے اسے زمیں بوس کر دیا ہو۔ وقت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا اور تقریر کے حاکم اعلیٰ مجاہد الدین بہروز کے حکم کی تعمیل میں صرف ایک دن رہ گیا تھا۔ دونوں بھائی نجم الدین ایوب اور اسدالدین شیرکو ایک کمرے میں بیٹھے غور کر رہے تھے کہ ان کے یہ خانہ بدوش خاندان کس علاقے کا رخ کرے کہ جہاں اسے پناہ مل جائے۔ بظاہر کوئی جائے امان نظر نہیں آ رہی تھی، دور تک کھلا آسمان تھا اور مایوسیوں کا گہرا اندھیرا۔ یکایک اس تاریکی میں روشنی کی ایک لکیر نمودار ہوئی اور نجم الدین ایوب مضطرب ہو کر کھڑا ہو گیا۔ کاش ایسا ہو جائے۔ نجم الدین ایوب شدید بے چینی کے عالم میں بار بار اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر مار رہا تھا اور اس کی زبان سے بس یہی مخصوص الفاظ ادا ہو رہے تھے، کاش ایسا ہو جائے۔ بڑے بھائی کی یہ اضطرابی کیفیت دیکھ کر اسدالدین شیرکو بھی کھڑا ہو گیا اور پوچھنے لگا، کیا ہو جائے برادر محترم؟ چھوٹے بھائی کی بات سن کر نجم الدین ایوب کے سامنے 6 سال پرانا ایک واقعہ اپنے پورے خد و خال کے ساتھ ابھر آیا۔ یہ 526 ہجری کا زمانہ تھا اور بغداد پر عباسی خلیفہ مسترشد بالا کی حکومت تھی۔
اسی دوران میں زنگی حکومت کے بانی عماد الدین نے عراق میں شکست کھائی اور اپنے سپاہیوں کے ہمراہ فرار ہو کر دریائے دجلہ کے بائیں کنارے پر دم لیا۔